راتوں کو ہاں کرتی ہیں یادیں پرانیاں، اے وائے عمر رستہ کی ریشاد رہنیاں. راتوں کو کیا کہنے ہاں کرتی ہیں یادیں پرانیاں، اے وائے عمر رستہ کی ریشاد رہنیاں. واہ واہ واہ، کیا کہنے. آغشتہ ایک رنگ میں ہے رنگ کس قدر، کیا کہنے. آغشتہ ایک رنگ میں ہے رنگ کس قدر، وابستہ ایک بشر سے ہے کتنی کہانیاں. واہ واہ، کیا کہنے. اور کیا کیا میں رنگ لاتی رہی دل کی وحشتے، کیا کیا نہ رنگ لاتے ہیں دل کی وحشتے، اور کیا کیا نہ عقل کرتے ہی پاس بند. کیا کہنے. واہ واہ، کیا کیا نہ رنگ لاتے رہی دل کی وحشتے، اور کیا کیا نہ عقل کرتے رہی پاس بانیاں. سبحان اللہ، اور پیدا ہر ایک کام میں کرتے رہے بگاڑ. واہ، پیدا ہر ایک کام میں کرتے رہے بگاڑ. واہ، عمر بھر ہمیں باتیں بنانیاں. واہ واہ واہ، کیا کہنے. ہر کام میں کرتے رہے بگاڑ. واہ واہ واہ، آئیں عمر بھر ہمیں باتیں بنانیاں. واہ واہ واہ، اور یہ سمجھ کے شیر ہیں. کٹ پتلیاں نچاتے رہے جن سے عمر بھر. واہ، کٹ پتلیاں نچاتے رہے جن سے عمر بھر، دھیمی پڑی ہوئی ہے ساری کمان. واہ واہ، کٹ پتلیاں نچاتے رہے جن سے عمر بھر، کیا کہنے. واہ واہ، دھیلی پڑی ہوئی ہے ساری کمان. واہ واہ، کٹ پتلیاں نچاتے رہے جن سے عمر بھر، دھیلی پڑی ہوئی ہے ساری کمان. واہ واہ واہ، اور ایک ہم کہ اپنے آپ پہ قدرت نہیں کوئی. واہ واہ واہ، ایک ہم کہ اپنے آپ پہ قدرت نہیں کوئی، ایک وہ دلوں پہ کرتے ہیں جو حکمران. واہ واہ واہ، ایک ہم کہ اپنے آپ پہ قدرت نہیں کوئی، ایک وہ دلوں پہ کرتے ہیں جو حکمرانیاں. کیا کہنے. واہ واہ، اور آخر میں بیٹھے ہیں اور موڈ میں ہم، بیٹھے ہیں اور موڈ میں کچھ ہم بھرے ہوئے. واہ واہ واہ، بیٹھے ہیں اور موڈ میں کچھ ہم بھرے ہوئے، بیٹھے ہیں اور موڈ میں کچھ ہم بھرے ہوئے. اے دل انجم ہمارے ساتھ نہ کر چھیڑ خانی. واہ واہ واہ، بیٹھے ہیں اور موڈ میں کچھ ہم بھرے ہوئے. کیا کہنا. انجم ہمارے ساتھ نہ کر چھیڑ خانی، اور راتوں کو ہانٹ کرتی ہیں یادیں پرانیاں. واہ واہ واہ، راتوں کو ہانٹ کرتی ہیں یادیں پرانیاں. واہ واہ، اے وائے عمر رستہ کی ریشہ. واہ واہ واہ.